وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساءاً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محترم بزرگان دین اور برادران اسلام اور عزیز نوجوان اور معزز خواتین، اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے لیے رحمت اور ہدایت بنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے لیے رحمت ہیں، اس دنیا کے لیے ہدایت ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دنیا پر رحم فرمایا، اس دنیا والوں پر رحم فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ہدایت دی اور ان کو جنت کا راستہ بتلایا اور ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا، اور جو کچھ خیر ہو سکتا ہے ان کے لیے دنیا اور آخرت میں اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر جاری فرمایا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود اللہ تبارک و تعالی نے اتنے عظیم اوصاف و خصائل بیان فرمائے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کا احسان ہے، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے مؤمنین پر اور اس دنیا والوں پر، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ ہم نے آپ کو دونوں جہانوں کے لیے آپ کو رحمت بنا کر ہم نے بھیجا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
سب کے لیے رحمت ہیں. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت مؤمن اور کافر دونوں کے لیے ہیں اس دنیا کے اندر، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اس دنیا کے اندر مؤمنین کے لیے بھی ہے اور کفار کے لیے بھی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم پر رحم فرمایا، دنیا والوں پر رحم فرمایا. دنیا کے اندر جو ظلم و فساد، جو تاریکی اور اندھیری، اور پھر اسی طریقے سے جو ظلم و استبداد، اور پھر اسی طریقے سے ایک دوسرے کے غلام، ایک دوسرے کی عبادت کے اندر جو پڑے ہوئے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان کو ان تمام چیزوں سے نکالا، ان کو ان تمام چیزوں سے راحت دلائی، ان تمام کو ان چیزوں سے چھٹکارا دلایا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت ہیں، یہاں تک کہ آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی شفاعت کے بعد، جس کو ہم شفاعت عظما کہتے ہیں اور جو مقام محمود ہے، اسی شفاعت کے بعد اللہ تبارک و تعالی خلائق کے درمیان فیصلہ فرمائیں گے. اللہ تبارک و تعالی فصل القضاء کے لیے تشریف لائیں گے، تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بعد ہی ہوگا. اللہ تبارک و تعالی یہ شفاعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے گا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر دنیا کے آخری انسان تک کو شامل ہے، چاہے وہ مؤمن ہو چاہے وہ کفار ہو مشرکین ہو، یہ شفاعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب کے لیے عام ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز کا جو ہے تزکیہ فرمایا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی پاکی بیان فرمائی ہے، آپ کی عقل کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکی اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ما ضل صاحبكم وما غوى، اور پھر اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کا تزکیہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی پاکی بیان فرمائی ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ما كذب الفؤاد ما راى، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کی پاکی اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی مکمل پاکی اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، یہ اللہ تبارک و تعالی کا تزکیہ ہے جس کے اوپر جس کے آگے کوئی تزکیہ نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ہر چیز کا تزکیہ فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اتنا اونچا فرمایا، اتنا اونچا فرمایا کہ ہم اس کے تعلق سے تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. خود اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو اونچا کیا. اللہ تبارک و تعالی نے ساری دنیا والوں کے اندر انبیاء کرام کا انتخاب فرمایا، اور ان انبیاء کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے رسولوں کا انتخاب فرمایا، اور ان رسولوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے پانچ انبیاء اولو العزم کا اللہ تبارک و تعالی نے انتخاب فرمایا. پھر ان اولو العزم پیغمبروں میں اللہ تبارک و تعالی نے دو خلیلوں کا انتخاب فرمایا، اور دونوں خلیلوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کا انتخاب فرمایا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سید ولد آدم ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سید الاولین والآخرین ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء والمرسلین ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے جو خصائص، جو خوبیاں، جو فضیلتیں، جو معجزات اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے وہ کسی کو عطا نہیں فرمایا، وہ کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا نہیں فرمایا. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك, کہ ہم نے آپ کے ذکر کو اونچا کیا, ہم نے آپ کی شان کو بہت ہی اونچا کیا, آپ کے مقام و مرتبے کو ہم نے بہت ہی اونچا کیا, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی کا جہاں نام لیا جاتا ہے وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی لیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بغیر جو ہے ادھورا ہے. تو اسی لیے شہادتین کے اندر اگر کوئی آدمی صرف لا الہ الا اللہ کہے تو یہ اس کی شہادت معتبر نہیں ہے جب تک کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہے. اور پھر اسی طریقے سے اذان کے کلمات میں اشہد ان لا الہ الا اللہ کے ساتھ اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اعلان کیا جاتا ہے. اور پھر اسی طریقے سے اقامت کے اندر, اور پھر اسی طریقے سے خطبوں میں, اور پھر اسی طریقے سے عیدین میں, ہر جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جو ہے کیا جاتا ہے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے. اسی لیے خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر طعن و تشنیع کرتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بات کرتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط سلط باتیں بیان کرتے ہیں, یا جو ہے آپ کے تعلق سے مختلف غلط باتیں لوگوں کے درمیان پھیلاتے ہیں, تو اس کا دفاع کرنے والا, اس کا جواب دینے والا خود اللہ رب العالمین ہے, خود اللہ تبارک و تعالی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی جگہ یہ فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے والا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو طعن و تشنیع کی جاتی ہے اس کا جواب دینے والا خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب ہے, خود اللہ رب العالمین ہے. اسی لیے نبی کریم اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ایک مستقل سورت اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی, ایک مستقل سورت اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چیز کے تعلق سے کہ آپ کو جو بھی ستائے گا, آپ کے تعلق سے جو بھی غلط بات کہے گا, آپ پر جو بھی طعن و تشنیع کرے گا, آپ کے تعلق سے جو بھی برا بلا کہے گا, اس کا دفاع خود اللہ تبارک و تعالی کرنے والا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان شانئک هو الابتر, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً جو آپ پر طعن و تشنیع کرنے والا ہے, جو آپ پر انگلی اٹھانے والا ہے, جو آپ کی عزت پر حملہ کرنے والا ہے, جو آپ کے بارے میں برا بھلا کہنے والا ہے, یقیناً وہی ذلیل و خوار ہے, یقیناً وہی ذلیل و خوار ہے, وہی ذلیل و رسوا ہونے والا ہے, اس کے لیے اس دنیا میں بھی عذاب ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کے لیے آخرت میں بھی عذاب ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع فرمایا, اور یہ اٹل فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ان شانئک هو الابتر, کہ جو آپ کے بارے میں برا بھلا کہے گا, جو آپ پر عیب لگائے گا, جو آپ کے بارے میں جو ہے غلط بات کہے گا, جو آپ پر طعن و تشنیع کرے گا, وہی جو ہے ذلیل و رسوا ہے, وہی جو ہے حقیر ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا. اور پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وَلَقَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ, یقیناً ہم کو معلوم ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم کو معلوم ہے یہ لوگ جو آپ کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں, یہ لوگ جو آپ کے بارے میں بول رہے ہیں, یہ سب ہم جانتے ہیں اور یہ چیزیں آپ کو غمگین کر رہی ہیں, یہ چیزیں آپ کو پریشان کر رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَكِنَّ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ,
تو حقیقت میں یہ آپ کی تکذیب نہیں کر رہے ہیں، یہ آپ کے بارے میں نہیں کہہ رہے ہیں۔ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكْ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، حقیقت میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں۔ اور پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الحجر میں فرمایا، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا جو مذاق اڑاتے ہیں، آپ پر جو طعن و تشنیع کرتے ہیں، آپ کے تعلق سے جو غلط باتیں بیان کرتے ہیں، ہم ان کے لیے کافی ہیں، ہم ان کا معاملہ دیکھیں گے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اسی لیے آج بھی جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر انگلی اٹھائے گا، جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یا آپ کے دین کا یا قرآن کا یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا یا کسی اور چیز کا مذاق اڑائے گا یا اس کے تعلق سے غلط بیانی کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بدلہ لینے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ہے۔ مسلمانوں کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن کے اندر فرما دیا، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جو ہیں ان کو دیکھ لیں گے، ہم آپ کی طرف سے ان کے لیے کافی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جس کا مقابلہ کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کا جو ہے جس کے سامنے کھڑے ہو جائے، کیا وہ کبھی بچ سکتا ہے؟ کیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے کبھی جو ہے دور ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب دینے والا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا رب ان کا جو ہے دفاع کرنے والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم کو معلوم ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمْ، یقیناً ہم کو معلوم ہے کہ آپ کا دل ان کی باتوں کی وجہ سے تنگ ہو رہا ہے، یہ لوگ جو آپ کے بارے میں مختلف باتیں کر رہے ہیں، مختلف چیزیں آپ کے تعلق سے غلط باتیں جو بیان کر رہے ہیں، آپ کا دل ان کی وجہ سے تنگ ہو رہا ہے، یہ ہم کو معلوم ہے، مگر آپ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد بیان کیجئے، اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے نماز قائم کیجئے۔ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اور آپ اپنے رب کی جو ہے مرتے دم تک عبادت کرتے رہیے، موت تک وفات تک آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہیے، البتہ جو آپ کا مذاق اڑانے والے ہیں ان کو ہم دیکھ لیں گے، ان کے لیے ہم کافی ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرمایا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب میں فرمایا، ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا مهينا، واعد لهم عذابا مهينا، یقینا جو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کو ایذا پہنچاتے ہیں، ان پر طعن و تشنیع کرتے ہیں، ان کے بارے میں برا بھلا کہتے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں، لعنهم الله في الدنيا والاخره، دنیا اور آخرت میں ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے، ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی دنیا اور آخرت میں لعنت ہے، واعد لهم عذابا مهينا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے تیار کیا ہے، ان کو رسوا اور ذلیل کرنے والا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے تیار فرمایا ہے۔ تو کئی آیتیں ہیں جن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور آپ سے آپ کے دفاع کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ اسی لیے آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو بات کرتے ہیں یا آپ کا مذاق اڑاتے ہیں یا جو ہے آپ کی احادیث کا مذاق اڑاتے ہیں یا اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس عمر میں شادی کرنا، اس کے بارے میں جو ہے لوگ برا بلا کہتے ہیں، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ البتہ یہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں جو بات ہے یہ تو نئی بات ہے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانا یا اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر طعن و تشنیع کرنا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے،
بلکہ خود کفار مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت ساری باتیں کہیں. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساحر کہا, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون کہا, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بہت ساری باتیں کہیں. اللہ تبارک و تعالی نے سب کا دفاع کیا, اللہ تبارک و تعالی نے سب کا جو ہے جواب دیا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما صاحبکم بمجنون, وما صاحبکم بمجنون. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع خود اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا. اور کبھی انہوں نے جو ہے ساحر کہا, کبھی انہوں نے کاہن کہا, کبھی انہوں نے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عقل میں جو ہے کچھ ہے اس طریقے سے انہوں نے باتیں کی, تو کئی باتیں انہوں نے کی. اللہ تبارک و تعالی نے سب کا دفاع کیا, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. تو یہ اور پھر آج سے اس کا خاتمہ نہیں ہوگا, بلکہ دشمنان اسلام اور کفار و مشرکین یہود و نصارہ, یعنی ان کا یہ ہمیشہ رویہ رہا ہے اور ان کی یہ عادت ہمیشہ رہی ہے, کیونکہ یہ اسلام کا مقابلہ ہرگز نہیں کر سکتے ہیں, اسلام کے مد کو ہرگز روک نہیں سکتے ہیں. اسلام غالب ہو کر رہے گا, اسلام اس دنیا میں غالب ہو کر رہے گا, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ فرمایا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللہ تبارک و تعالی اس دین کو ضرور جو ہے مکمل فرمائے گا, اگرچہ کہ سارے کفار سارے لوگ مل کر بھی اس جو ہے اس روشنی کو بجھانا چاہیں تو ہرگز جو ہے وہ بجھا نہیں سکتے ہیں, وہ اس کے مقابلے میں ہرگز کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں, کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی کا دین ہے, یہ اللہ تبارک و تعالی کا دین اسلام ہے, یہ سارے ادیان پر غالب ہو کر رہے گا. تو اسی لیے جب وہ اس کے مقابلے سے عاجز ہیں, جب وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, تو انہوں نے ان تمام چیزوں کا سہارا لیا. کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے برا بلا کہنا, کبھی دین کے تعلق سے برا بلا کہنا, کبھی اسی طریقے سے قرآن کی آیتوں کے بارے میں کہنا, کبھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے بارے میں کہنا, تو یہ ان کی عادت ہے, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے مؤمنو, تم ضرور اہل کتاب سے یعنی یہود و نصارہ سے اور پھر اسی طریقے سے مشرکین سے بہت ساری ایسی چیزیں تم سنو گے جس سے تم کو تکلیف ہوگی, جس سے تم کو پریشانی ہوگی, جن سے تمہارے جذبات کو ٹھیس پہنچے گا. تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بیان فرما دیا, اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرما دیا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے فرماتے تھے الا تنظرون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم يشتمون مذمما وانا محمد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے کہتے کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ کیسے اللہ تبارک و تعالی کفار قریش کی طعن و تشنیع کو مجھ سے دفاع کرنا ہے, اللہ تبارک و تعالی کیسے اس کو جو ہے ہٹاتا ہے, اس کو دور کرتا ہے. وہ لوگ مذمم کو گالی دیتے ہیں, مذمم کے تعلق سے برا بلا کہتے ہیں, اور میں محمد ہوں, اور میں محمد ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی محمد ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی احمد ہے, یعنی جس کی تعریف بیان کی جاتی ہے, جس کی حمد بیان کی جاتی ہے, جس کی تعریف بیان کی جاتی ہے, جس کی تعریف لوگ دنیا میں بھی کرتے ہیں اور جس کی تعریف آخرت میں بھی ہوگی, جس کی تعریف آخرت میں بھی ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محمد کے نام کا انتخاب فرمایا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احمد ہیں. اور پھر یہ جو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ ہے جس کے تعلق سے کفار و مشرکین یہود و نصارہ گزشتہ ایام میں, گزشتہ سالوں میں اس نکتے کو, اس شبہ کو بیان کر کے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچاتے ہیں اور پھر اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عرض پر طعن و تشنیع کرتے ہیں, تو حقیقت میں اگر اس شبہ پر غور کیا جائے تو یہ مکڑی کے جال سے زیادہ کمزور ہے, اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے.
یہ اس سے کہیں زیادہ کمزور ہے، یہ اس کا جواب بالکل جو ہے آسان ہے۔ اہم چیز یہ ہے کہ مسلمان ہم کتنا جو ہے دین کو سمجھتے ہیں، ہم کتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے واقف ہیں، ہم کو کتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا علم ہے۔ خصوصاً اسی واقعے میں سورۃ النور میں جب منافقین نے اور بعض لوگوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگایا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے میں سورۃ النور میں فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوه شرا لکم بل هو خیر لکم۔ اللہ تعالی نے فرمایا لا تحسبوه شرا لکم، کہ تم اس کو تمہارے حق میں برا مت سمجھو، بل هو خیر لکم، بلکہ یہ تمہارے لیے خیر ہے، بلکہ اس میں تمہارے لیے خیر ہے، بلکہ اس میں مسلمانوں کے لیے خیر ہے، بلکہ اس میں اسلام کے لیے خیر ہے۔ جب جب دشمنان اسلام ایسی بات کرتے ہیں، ایسے شبہات پیدا کرتے ہیں، تو انہی کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی اپنے دین کو پھیلاتا ہے۔ ہم سے زیادہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے دین کو پھیلانے میں ہماری مدد کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کا دین جو ہے کہ جو ہے نشر و اشاعت ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، یعنی بعض چیزیں ہو سکتا ہے تم جن کو برا سمجھو مگر اس میں تمہارے لیے خیر ہے، مگر اس وہ تمہارے لیے اچھی ہیں۔ تو یہ ہم مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ جو یہ اس قسم کے شبہات پیدا کیے جاتے ہیں، اس قسم کی باتیں بیان کی جاتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عرض پر حملہ کیا جاتا ہے، تو اس سے مسلمانوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے مسلمانوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ان کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ان کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور پھر اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بیان کرنے کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور دفاع کے لیے کھڑے ہونا چاہیے، صبر و تحمل کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، علماء کرام کے تابع ہو کر۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھیں کہ کس طریقے سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننے والے تھے، جن کو اس زمانے کے جو بادشاہ تھے، جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی، جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی اور ان کے پاس کتاب کا علم تھا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جانتے تھے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچ ہونے کو مانتے تھے، تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسا جواب دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو انہوں نے کیسے قبول کیا۔ تو نجاشی جو حبشہ کے بادشاہ تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہا، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا جواب دیا، انہوں نے کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا اپنی بستی میں استقبال کیا اور وہاں ان کا اکرام کیا، اور ان کو ان کے دشمنوں کے حوالے کرنے سے انہوں نے کیسے انکار کیا۔ اور پھر اسی طریقے سے ہرقل جو روم کا جو ہے بادشاہ تھا، اور ان کے سامنے ابو سفیان موجود تھے، اور وہ اس وقت کفر کی حالت میں تھے، یعنی ہرقل جو ہے نصرانی ہے اور اسی طریقے سے ابو سفیان اس وقت جو ہے کافر تھے، ابو ہرقل نے ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ سے کئی باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط اس کے پاس پہنچا، ابو سفیان سے اس نے کئی باتیں پوچھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب کے بارے میں پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا و اجداد کے بارے میں پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے بارے میں پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں کون داخل ہوتے ہیں ان کے تعلق سے پوچھا۔ ان تمام چیزوں کے جواب کے بعد ہرقل نے ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ اس نبی کا خروج ہونے والا ہے، یہ نبی دنیا میں آنے والے ہیں، مگر مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ نبی عرب کے اندر آنے والے ہیں، یہ نبی تمہارے بیچ میں آنے والے ہیں، اور اگر تم جو کہہ رہے ہو یہ حق ہے۔ تو ہرقل نے کہا کہ میں جس جگہ پر کھڑا ہوا ہوں وہ اس جگہ کا بھی مالک ہو جائے گا، یعنی میری ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، میرا سارا ملک ختم ہو جائے گا، میری حکومت ختم ہو جائے گی،
کیونکہ وہ نبی اس کا مالک ہو جائے گا, اس کی قوم اس کی جو مالک ہو جائے گی, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں شام کو فتح کیا گیا. اور پھر اس نے کہا اگر میں اس نبی کے پاس ہوتا تو میں ان کے پیروں کو دھوتا, اور اگر مجھے یہ ممکن ہوتا کہ میں اس نبی کے پاس پہنچ سکوں تو میں سفر کی ساری مشقتوں کو برداشت کر کے میں اس نبی کے پاس پہنچتا. یہ جو ہے ہرقل کا جواب ہے, یہ ہرقل کی جو ہے باتیں ہیں. تو یہ اس زمانے کے بادشاہ اور بڑے لوگوں کا جواب ہے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو قبول کیا, جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے آگے اپنے آپ کو جھکا دیا. اور پھر اسی طریقے سے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کرنا چاہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے آگے کھڑے ہونا چاہا, تو اللہ تبارک و تعالی نے کیسے ان کو ذلیل کیا, اللہ تبارک و تعالی نے کیسے ان کو رسوا کیا, اللہ تبارک و تعالی نے کیسے ان سے ان کی حکومتوں کو چھین لیا, یہ ہم کو معلوم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ایران کا فارس کا جو بادشاہ تھا, اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی خط لکھا, اسلام کی دعوت دی. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط اس کے پاس پہنچا تو اس نے خط کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو پھاڑ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو, آپ کی دعوت کو اس نے پھاڑ دیا. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مزق اللہ ملکہ, کہ اللہ تبارک و تعالی جیسے اس نے میری دعوت کو, میرے خط کو پھاڑا ہے, اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی اس کی حکومت کو جو ہے ختم کر دے. تو اس کے بعد کیا اس کی حکومت کا حال ہوا, اس کو جو ہے قتل کیا گیا, یعنی اس کے لوگوں نے اس کو قتل کیا, اور پھر اسی طریقے سے اس کی حکومت کا بھی خاتمہ ہو گیا. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا هلك کسرا فلا کسرا بعده اذا هلك قیصر فلا قیصر بعده, کہ جب کسرا ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی کسرا نہیں ہوگا, اور جب قیصر ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی قیصر نہیں ہوگا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو بشارت دی کہ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر طعن و تشنیع کرے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے مقابلے میں کھڑا ہوگا, دین اسلام کے مقابلے کے لیے کھڑا ہوگا, اس کا بھی انجام وہی ہوگا جیسے ان کا انجام ہوا. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو بھی دشمن کفار و مشرکین اور اسی طریقے سے یہود و نصارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے طعن و تشنیع کرتے ہیں اور آپ کے تعلق سے, آپ کی عرض پر اور آپ کی دعوت پر آپ کے بارے میں جو حملہ کرتے ہیں اور برا بھلا کہتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی سارے مسلمانوں کی طرف سے ان کے لیے کافی ہو جائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوبوا الیہ انہ هو الغفور الرحیم. الحمد للہ علی احسانہ والشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله تعالى عليه وعلى أهل بيته وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, محترم حاضرين اور برادران اسلام, ان حالات میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے بارے میں یا آپ کی شریعت کے بارے میں اس قسم کی باتیں کہی جاتی ہیں, اس قسم کے شبہات بیان کیے جاتے ہیں, تو ہم کو ان تمام کو جو ہے سنجیدگی سے لینا چاہیے اور حکمت اور مصلحت کے ساتھ اس کا جواب دینا چاہیے, اس کا دفاع کرنا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے ذکر کیا, علماء کے اشراف میں جو حق پرست علماء ہیں, جو امت کے مصالح و مفاسد کو جاننے والے ہیں, ان کے رائے اور مشورے سے کوئی بھی کام کرنا چاہیے. تو اس لیے سب سے پہلے اس شبہ کے بارے میں اگر ہم غور کریں گے, مختصرا میں اس کے بارے میں کہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو نکاح ہے, اگر اس کے تعلق سے اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے غلطی ہے یا نہیں ہونا چاہیے, تو ہم ان سے سوال کریں گے. یعنی پہلے وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اس کو غلط قبول کریں, وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان دلی طور پر شکست کھا جائیں, مسلمان ان کے شبہات کے سامنے بیٹھ جائیں, ان کا جواب ان کو بننا پڑے. ایسی بات نہیں ہے.
پہلے ہم کو ان کے سامنے عاجز نہیں ہونا چاہیے. بہت سارے مسلمان جب اس قسم کے شبہات ان کے سامنے آتے ہیں قرآن کے بارے میں, حدیث کے بارے میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیوں کے بارے میں, فلاں کے بارے میں, تو بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو پریشان ہو جاتے ہیں. جو پریشان ہو جاتے ہیں ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے, وہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا ہے, تو اسی لیے وہ اس کا غلط طریقے سے جو مقابلہ کرتے ہیں, غلط طریقے سے اس کا جواب دینا چاہتے ہیں. تو اسی لیے بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو صریح سے یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے غلط ہے, یا یہ حدیث صحیح نہیں ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو نکاح ہوا وہ جو ہے صحیح نہیں ہے. بعض لوگ جو اس طریقے سے اس کا دفاع کر رہے ہیں, یہ صحیح دفاع نہیں, بلکہ یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. تو اس لیے اس کا جو ہے پہلی بات, ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے دین پر اس کو اعتزاز ہو, اس کو فخر ہو. یہ اسلام جو ہے ہر چیز میں حق ہے, ہم کو کسی چیز کے تعلق سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث سے ثابت ہے وہ حق ہے, وہ حق ہے, قرآن حق ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث حق ہیں. تو ہم ان سے پوچھیں گے کہ تم جو اس کو غلط کہہ رہے ہو تو غلط اس کو جو ہے ثابت کرو. یعنی یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ شرعی طور پر غلط ہو, یا اسی طریقے سے قانونی طور پر غلط ہو, یا اسی طریقے سے صحیح طور پر غلط ہو, یا اسی طریقے سے عرفی طور پر غلط ہو. تو اگر دیکھا جائے, یعنی اگر شرعی طور پر غلط ہو تو یہ ہرگز ممکن نہیں ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے شریعت لانے والے ہیں, خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے احکام جو ہے بیان کرنے والے ہیں, تو شرعی طور پر یہ ہرگز جو غلط نہیں ہو سکتا ہے. اور پھر یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نہیں کیا, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت نکاح نہیں دی, بلکہ اس سے پہلے جو مطعم بن عدی جو کافر تھے, مطعم بن عدی جو کافر تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا عقد ہونے سے پہلے, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا عقد ہونے سے پہلے, مطعم بن عدی نے اپنے بیٹے جبیر بن مطعم کے لیے انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کی بات کی. یعنی ابو بکر سے انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے جو ہے ان کا جو ہے نکاح طلب کیا, مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر کیا تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ہے ان کو جو سمجھ میں نہیں آیا کہ کیسے اس کا جواب دیا جائے, مگر خود جو ہے جبیر یعنی مطعم نے کہا ابو بکر سے کہ اگر جو ہے میرا بیٹا تمہاری بیٹی سے شادی کرے گا تو ہو سکتا ہے وہ تمہارے دین میں داخل ہو جائے گا. تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ خاموش رہے, یہاں تک کہ جو ہے وہ خود جو ہے اس نکاح سے ہٹ گئے, انہوں نے خود جو اس رشتے کو واپس لے لیا. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ عقد کیا. تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نہیں ہے, بلکہ خود عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے جو ہے رشتہ مطعم بن عدی نے اپنے بیٹے کے لیے جو ہے پوچھا تھا. اور پھر اسی طریقے سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اذا بلغت البنت تسع سنین فہی امرأة, کہ جب بچی 9 سال کو پہنچ جاتی ہے تو وہ عورت ہے, جب بچی 9 سال کو پہنچ جاتی ہے تو وہ عورت ہے. یعنی وہ ساری چیزیں اس قابل ہیں, وہ جو اس قابل ہو جاتی ہیں کہ وہ ساری مسئولیات کی حامل ہو سکتی ہیں, ساری چیزوں کے برداشت کے وہ قابل ہو سکتی ہیں. اور پھر اسی طریقے سے یہ بھی جو ہے معلوم ہے, یہ بھی سب کو معلوم ہے کہ جو ہے جہاں پہ جو گرمی کے علاقے ہیں, جہاں پہ گرمی جو شدت کی ہوتی ہیں, وہاں جو ہے بچیاں جو ہے جلدی بالغ ہوتی ہیں, وہاں جو بچیوں کی عمر جو ہے جلدی جو ہے وہ بڑی ہو جاتی ہیں, ان کے مقابل میں جہاں کا جو موسم ٹھنڈا ہوتا ہے, جو علاقے جو ہے سرد ہوتے ہیں اس کے مقابل میں وہاں کی بچیاں جلدی جو ہے بالغ ہو جاتی ہیں. یہ معروف ہے, یہ جو اطباء جانتے ہیں, سارے لوگ اس سے واقف ہیں. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بلوغت سے پہلے یعنی ان کے بالغ ہونے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح نہیں کیا, بلکہ 6 سال میں جو آپ کا عقد ہوا اور آپ نے ان کے بلوغت کا انتظار کیا, اور آپ نے جو ان کے بالغ ہونے تک کا انتظار کیا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رخصتی 2 ہجری میں ہوئی, غزوہ بدر کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو ہے نکاح فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصتی ہوئی جب وہ بالغ ہو گئے.
تو یہ شرعی طور پر بھی جو ہے جائز ہے, اسی طریقے سے قانونی طور پر بھی جو ہے جائز ہے. یعنی کون سا قانون ہے جو اس زمانے میں جو منع کرنے والا تھا, بلکہ جو آج بھی بہت ساری جو ہے ممالک ایسے ہیں جن کے اندر جو بچی اگر جو 11 سال کی ہو جائے یا 12 سال کی ہو جائے یا 13 سال کی ہو جائے, یعنی ان تمام میں جو نکاح جو جائز ہے. یعنی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ آدمی جس ماحول میں رہتا ہے اس ماحول پر اس زمانے کو قیاس کرے. ہم جو ہے آج کے زمانے میں آج جو شبہ پیدا کرتے ہیں وہ لوگ اس زمانے کا حساب لے کر, اس زمانے کی بات لے کر جس زمانے میں وہ جی رہے ہیں اور اپنے ماحول کو لے کر وہ جو ہے قیاس کرتے ہیں. ان کو چاہیے کہ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے, کوئی شبہ جو ہے بیان کرنے سے پہلے اس زمانے کے حالات کو دیکھیں, اس زمانے کے عرف کو دیکھیں, اس زمانے کے قانون کو دیکھیں. تو اس لیے اس زمانے میں ان قبائل میں اس عمر میں شادی کرنا کوئی جو ہے غلط بات نہیں تھی, کوئی جو ہے ناجائز بات نہیں تھی. تو اس لیے یہ جو ہے کسی طریقے سے اس کے اندر کوئی غلطی نہیں ہے, اس کا دفاع جو ہے بالکل آسان ہے. مگر مسلمانوں کو چاہیے کہ اس شبہ کو سمجھیں, اس کی جو ہے واہی ہونے کو سمجھیں اور اس کا جو ہے صحیح جواب دینے کی کوشش کریں. تو اس وقت جو ہے ہم پر جو بعض چیزیں جو ضروری ہیں اس کا جو میں آپ کو مختصر بیان کر دوں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے اسلام کے محاسن کو بیان کریں, یعنی ان کا جو مقابلہ کرنے, ان کے سامنے لڑائی جھگڑا کرنے, ان کو جو یہ کرنے کے بجائے ہم کو اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا ہے اسلام کے محاسن کو بیان کرنے کے لیے, اسلام کی خوبیوں کو بیان کرنے کے لیے, کیونکہ یہی جو بہترین وقت ہے جس میں ہم اگر اسلام کی خوبیوں کو بیان کریں گے تو کفار جو ہے جو در جو غیر مسلم انشاءاللہ اسلام میں داخل ہوں گے. اور اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خوبیاں ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شمائل ہیں ان کو بیان کریں. اور پھر اسی طریقے سے یہ دین رحمت, جو اسلام دین رحمت ہے, اس کو یہ کیسے دین رحمت ہے اس کو لوگوں کے سامنے بیان کریں کہ اسلام کے اندر رحمت کی جو نمایاں چیزیں کیا کیا ہیں اس کو ہم جو دوسروں کو بیان کریں. اور پھر اسی طریقے سے اس تعلق سے جو بھی کتابیں موجود ہیں, جو بھی پیمفلیٹس موجود ہیں, جو بھی چھوٹی چھوٹی جو کتابیں ہیں اس کو غیر مسلموں میں تقسیم کریں, اس کو جو ہے لوگوں کو دیں تاکہ جو ہے اس موقع پر جو ہے وہ صحیح اسلام کو جو ہے جانیں, کیونکہ ان کو اسلام صحیح اسلام پہنچانے کا یہ صحیح موقع ہے. تو ہم کو چاہیے کہ ہم اس طریقے سے چھوٹی چھوٹی جو ہے چیزیں لے کر ان کو جو ہے پہنچائیں. اور پھر اسی طریقے سے جو غیر مسلمی جو منصفین ہیں جو انصاف پسند ہیں, اسی طریقے سے یہود و نصارہ میں سے جو انصاف پسند ہیں انہوں نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا, انہوں نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعتراف کیا, تو ایسی چیزوں کو ان کے سامنے بیان کریں, ایسی چیزوں کو ان کے سامنے لے کے جائیں, کیونکہ جو ہے اگر وہ ان چیزوں کو دیکھیں گے کہ خود ان کے آدمی نے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کیا, تو اس لیے جو ہے وہ زیادہ جو اس کو جو ہے قبول کر سکتے ہیں. اور پھر اسی طریقے سے اس کے علاوہ ہم کو چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھیں اور جو توحید پر آئیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں. اور پھر اسی طریقے سے شخصی طور پر انتقام لینا یا اسی طریقے سے ایسے احتجاجات کرنا جن سے فساد ہو سکتا ہے, یا اسی طریقے سے جن سے مسلمانوں پر جو ہے ظلم و استبداد ہو سکتا ہے, یا اسی طریقے سے ان کی وجہ سے مسلمانوں کے دین اور جو ہے اس کا جو شکار ہو سکتا ہے, یا مسلمانوں کو اور بدنام کیا جا سکتا ہے, یا اسلام کو اور بدنام کیا جا سکتا ہے, یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کے بارے میں اور برا بلا کہنے کا موقع ان کو مل سکتا ہے, تو ہرگز جو ہے ایسا جو ہے نہیں کرنا چاہیے, ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے, بلکہ حکمت کے ساتھ, مصلحت کے ساتھ, علماء کرام کے اشراف میں, جو علماء جو ہے دین کے ناصح ہیں, مشفق ہیں, ان کے اشراف میں یہ تمام چیزوں کو کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو جو ہے توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کی توفیق عطا فرمائے. الا وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية فقد أمركم الله تعالى بذلك فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم انصر دينك وكتابك ونبيك
وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، وعبادك الموحدين في كل مكان، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.